آپ نے دیا پتا آپ نے اپنے بھائی کی جان کے ساتھ پتا میں آپ کے ساتھ آپ کے بھائی کو منی ہول سے ان کا گردہ نکالا ہے یہ گھر جانے والی ہے دو دن میں اچھا ہے بہت اچھا سر ایسا ہسپتال پاکستان میں دیکھا پہلے آپ نے میری یہ خواہش ہے کہ پاکستان کے کونے کونے میں ایسا ہاسپٹل رہ جائے میں دعا گو آپ کے لیے بنایا بہت اچھا ہاسپٹل اللہ آپ کو بہت اچھا دے کاموں کی جائیں گے جی کاموں کی کہاں جائیں گے میں قلعہ دیتا چلو اللہ میاں آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کو دیتا